السلام علیکم ثاقب مہدی علی پروڈکشن میں آپ کا استقبال ہے اور ہمیشہ کی طرح میں آپ کے لیے بہترین اور اچھے ٹاپکس پہ موٹیویشنل ویڈیوز لے کے آتا ہوں۔ میرا آج کا موٹیویشنل ٹاپک ہے، اگر اللہ رب العزت نے آپ کو زندگی دیا، آپ کے اندر کوئی بہترین فن ہے تو اس کو پوری طاقت سے باہر لائیں۔ آج کے زمانے کی جنریشنز کی ایک سب سے بڑی کمی کیا ہے، میں نے نوٹس کیا، ان کے اندر کوئی قابلیت بھی ہے یا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں لیکن اپنی قابلیت کو ختم کرتے ہیں کسی کے کہنے پہ، یا پھر یہ کرتے ہیں کہ اس کا سبسٹیٹیوٹ ڈھونڈ لیتے ہیں اور بدلے میں انہیں سکسیز اور کامیابی نہیں ملتی۔ وہ سکسیز کو ڈھونڈتے ہیں کسی اور آسمان پہ جبکہ ان کے پیروں تلے سکسیز اور کامیابی ہوتی۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ واقعی میں سکسیز ہیں تو میری ایک بات کو اچھی طرح پلے باندھ لیجیے۔ آپ کے والد، آپ کی مدرس، آپ کے فادرس، آپ کے برادرس آپ کو کتنے بھی سجیسٹ کریں کہ آپ یہ جاب اختیار کرو، آپ یہ فیلڈ اختیار کرو، آپ کے لیے یہ کام صحیح رہے گا، آپ ان کی بات کو کلیئرلی طور پہ منع کر کے اچھے سے سمجھائیے اور یہ کہیے کہ مجھے اگر اس لائن میں سکسیز ملتی ہے تو میں یہی کام کروں۔ دیکھیے، اللہ رب العزت نے انسان کا دل اور دماغ دو چیزیں بنائی، یہ دونوں چیزیں ہمیشہ ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے، وہ مشین نہیں ہے۔ اگر انسان صرف روبوٹ ہوتا، دماغ سے چلتا، تو اس کے سارے کام غلط ہوتے، لیکن اس کے اندر اللہ رب العزت نے ایک دل بھی رکھا جو دماغ سے ریلیٹڈ ہے، وہ اسے سکون دیتا ہے۔ تو ہم دماغی طور پہ کسی کام کے کیپیبل ہیں، یعنی وہ کام پوری طرح کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا دل یہ کہہ رہا ہے کہ میں وہ کام اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ میرا دل نہیں کہہ رہا ہے۔ میرے والد نے مجھ سے کہا ہے کہ بھائی کسی دواخانے میں مینیجر بن جاؤں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں ایک بہترین رائٹر بن جاؤں۔ تو آپ اپنے دل کی سنو، دماغ کی مت سنو، کیونکہ دماغ ہی آپ کو دل کے کام سے جوڑے گا۔ اور ایک بات اچھی طرح یاد رکھنا کہ اللہ رب العزت نے انسان کی زندگی کا دار و مدار بھی اسی پر رکھا، کہ آپ جو ہے اس کو ایکسپلور کر دو۔ انسان کی سب سے بڑی تفسیر یہ ہے کہ وہ اپنے اندر کی ساری صفات کو اپنے سامنے رکھ دے، اپنے اندر کی ساری صفات کو اپنے سامنے رکھ دے۔ اب ایک آدمی ایسا ہے کہ جو کسی کام میں پرفیکٹ ہے، بہت پرفیکٹ ہے، لیکن اس نے اس کی قیمت جانا ہی نہیں اور کئی سالوں تک نکما رہا، 3 سے 4 سال تک۔ لیکن ایک دن ایسا آیا جب اس نے اپنی طاقت کو سمجھا کہ وہ بہترین طور پہ لکھ سکتا ہے، یا بہترین طور پہ کسی فلم کو فلمائزیشن کر سکتا ہے، یا پھر کسی کام میں وہ بزنس میں پرفیکٹ ہے۔ جب اس نے یہ کام بات کو جانا تو اس نے پھر اس فیلڈ میں قدم رکھا، اس میں ترقی کرتا چلا گیا۔ بیوقوف انسان وہ ہے کہ جس کو جو کام نہیں آ رہا گدھے کی طرح اس کام کو بہ رہا ہے، پھر سارا بھنگار لے لیا سائیکل پہ اس کو بہ رہا ہے۔ جب معلوم پڑا تو وہ ایک بہترین رائٹر بن سکتا ہے، جب معلوم پڑا تو وہ ایک بہترین کاروباری بن سکتا ہے۔ تو اپنے اندر کی جو چھپی ہوئی اسکلز ہیں اس کو ڈیولپ کرنا اور اس اسکل کو جاننا، یہ سب سے اہم بات ہے۔ آج کے زمانے میں کیا ہوتا ہے معلوم ہے، اصل میں ہم اپنے اندر کی ان اسکلز کو نہیں پہچان رہے۔ جی، انسان کے اندر خود اتنی بڑی اسکلز ہیں کہ وہ کبھی کوکا نہیں کرے، ہر انسان جو دنیا میں آیا ہے، لیکن اس نے کبھی جانا ہی نہیں کہ اس کی اسکلز کیا ہے، اس کی مہارت کیا ہے۔ اسکلز کوئی آپ کی ہنر نہیں ہے، وہ آپ کے اندر کی مہارت ہے جو آپ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ صبح نیند سے اٹھے، بولے مجھے صبح جاب نہیں ملا، مزدور بہت تھے، 10 لوگ وہاں کھڑے تھے، آپ بھی کھڑے تھے، آپ کو بھی کام نہیں ملا، آپ خالی ہاتھ واپس آئے۔ نہیں، آپ یہ مت کیجیے کہ آپ واپس آئے، آپ کی اسکیز یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ جائیں گے اور ان سے ملیں گے، ان کے کام پہ جائیں گے اور کہیں گے بھائی یہاں سے ریلیٹڈ اور کتنے پرسن ہیں، تب آپ وہاں پہ کام کر سکتے ہیں۔ ایسے کئی جگہیں ہیں جہاں آپ کو اسکیز سے کام ملتا ہے۔ اسکیز کہتے ہیں مہارت کو، فن کو، کہ آپ کو کام آتا ہے اور آپ کو کر سکتے ہیں کہیں پر بھی، تو آپ کو ضرورت نہیں ہے کسی سے منت کو سماجت کرنے کی۔ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسلام نے اسی اسکلز کو کھوج کر نکالا، تاکہ وہ اسکلز اور وہ فن اگر آپ کے سامنے آ جائے تو آپ سارے کام آسانی سے کریں۔ اب ایک آدمی ہے، اس کا کام یہ ہے کہ بھائی وہ بہت اسپیڈ سے اپنے گھوڑے کو چلا سکتا ہے، ایک اسپیڈ بائک رائڈر ہے، وہ کئی دنوں سے نکما بیٹھا ہے۔ اب
उसको एक पॉलिटिशियंस ने देखा, कहा कि भाई मुझे एक घोड़े सवार की ज़रूरत है, एक मैसेंजर चाहिए था जो मैसेज को यहाँ से वहाँ ले जाए। तो अब उमर ने उसको बुलाया, बोले तुम इस घोड़े पे बैठे, मैं रास्ते तुम मेरे मैसेंजर। तो वो स्किल्स को पहचाना गया। आज के ज़माने में सबसे बड़ी गलती क्या की जा रही है मालूम, इंसानों के फन, उनकी अज़्म और डिटर्मिनेशन और सक्सेसफुल की स्किल्स को नहीं पहचाना जा रहा। उन्हें जॉब्स मिलते हैं और अहदे मिलते हैं बस एज अ फॉर्मेलिटी, एज अ पेज ऑन द पेज, बाय द डोनेशंस, बाय द मनी। इस बात का कोई बुरा ना माने, ये बात हकीकत है। आप ईमानदार बने तो स्किल्स वालों को मौका दीजिए। अगर वो काबिल है, अगर वो किसी ऐसे काम में पड़े हैं, कहीं वेटर बन के पड़े हैं, कहीं पर किसी होटल में चाय पीते बैठे हैं, या कहीं पे बेकार हैं, उनकी फ़न का मुजाहरा कीजिए। मुझे आज भी याद पड़ रहा था, तो मैंने किसी बुजुर्ग से बाजू में बैठने वाले से पेपर के ताल्लुक से बहुत अच्छी बात कहा, तो इसको इस तरीके से और अच्छा किया जा सकता है, इसको ऐसा लिखा जा सकता है। तो उन्होंने मुझसे कहा, मैं आपको एक पता देता हूँ, यहाँ पे जाइए, ये पेपर के एडिटर हैं, और उनसे कहना कि भाई साकिब भाई मुझे काम के लिए रखो, मैं एक अच्छा उर्दू शनास हूँ। मैं गया, वो बुजुर्ग का मुझे नाम नहीं मालूम, वाट एवर जो भी था, लेकिन जब गया मैं वहाँ पर, तो उन्होंने मेरी काबिलियत को देखा, स्किल्स को देखा कि ये उर्दू अच्छा जानता है, लेकिन लोग कहते हैं कि उर्दू तरक्की नहीं दी। तो आलिम नकवी साहब ने बेहतरीन तौर पे उससे उनके ऑफिस में रहने के लिए जगह दी, और तकरीबन मैंने 6 से 7 महीने उर्दू टाइम्स पेपर के सेशन में टाइप राइटिंग किया, और पीछे पीछे अक्सर उद्देश्य उर्दू की रहनुमाई भी करता था और उर्दू के आर्टिकल्स भी डाला करता था। तो मेरी स्किल्स को मैंने पहचाना और किसी ने मौका भी दिया, इसलिए पैसे नहीं लगे थे कहीं लगने। तो काबिलियत की कदर कीजिए, स्किल्स को पहचानिए, तब जाके आप अल्हम्दुलिल्लाह एक सुकून भरी दीनी और दुनियावी जिंदगी जी सकते हैं। आज के लिए इतना ही, वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।